अस्सलाम वालेकुम। मेंटल हेल्थ विद ब्रह्मश बलोच के साथ मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त ब्रह्मश बलोच। ज़हनी सेहत, मेंटल हेल्थ और नफ्सियात के हवाले से ये आज का हमारा दूसरा प्रोग्राम है। आज के हमारे मेहमान हैं रज़ा नजफी साहब, जो एक माहिर नफ्सियात हैं, जो एक साइकोलॉजिस्ट हैं और रिसेंटली वो ड्रग्स एंड नारकोटिक्स एजुकेशनल सर्विसेज फॉर ह्यूमैनिटी दानिश के नाम से एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके साथ एज पेड कंसल्टेंट साइकोलॉजिस्ट काम कर रहे हैं। माइलो ट्रस्ट में इनकी सर्विसेज हैं और रुबाब डिटॉक्स सेंटर के नाम से अपनी इनकी डिटॉक्सिफिकेशन और रिहेबिलिटेशन का अपना एक प्रैक्टिस चल रहा है। तो आज का प्रोग्राम हम शुरू करते हैं, चलते हैं अपने मेहमान की तरफ। अस्सलाम वालेकुम रज़ा साहब। वालेकुम सलाम। मोहतरम, आप खैरियत से? अल्लाह का शुक्र। अल्लाह का सर, थैंक यू सो मच कि आपने आज के हमारे प्रोग्राम और इंटरव्यू को ज्वाइन किया। इट्स ऑलवेज अ प्लेजर होस्टिंग यू एंड सच पीपल लाइक यू, एनर्जेटिक पीपल लाइक यू। हम आज का हमारा प्रोग्राम है ज़हनी सेहत के हवाले से, चूँकि प्रोग्राम का नाम है मेंटल हेल्थ। तो आई वुड आस्क द वेरी फर्स्ट क्वेश्चन, मेरा पहला सवाल आपसे ये होगा कि आप साइकोलॉजी की तरफ या मेंटल साइंसेस की तरफ या ब्रेन साइंसेस की तरफ कैसे आए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले ये कहना चाहूँगा, जब मैंने सोसाइटी में बहुत सारे मेंटल इशू देखे और उसका सलूशन नहीं देखा कहीं पर, तो खुसूसन बलूचिस्तान कोयटा में इसकी सर्विसेज बहुत कम है। और जब मैंने ये चीज़ एनालाइज़ किया और ये चीज़ ऑब्ज़र्व किया, तो फिर मैंने ये समझा कि इसके बारे में पढ़ना चाहिए और इसके बारे में अपनी सर्विसेज अपने लोगों तक पहुँचाना चाहिए। तो इस वजह से मैं इस फील्ड में आया, क्योंकि देखिए, अगर आप इंजीनियरिंग पढ़ते हैं तो आप एक मशीन को पढ़ते हैं जी। अगर आप केमिकल इंजीनियरिंग पढ़ते तो आप केमिकल्स के प्रॉपर्टीज़ को पढ़ते हैं जी। तो देखिए, केमिकल्स के लिए आपको एक लैब चाहिए और अगर आपको इंजीनियरिंग के लिए एक पूरा गैरेज चाहिए जहां आप एक्सपेरिमेंट करते हैं। मगर ये ऐसा सब्जेक्ट है कि अगर आप अपने भाई से बात करते हो तो ये आपका एक लैब है। अगर मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ तो ये मेरा एक एक्सपेरिमेंट हो रहा है जी। तो मैं ये सब कुछ नेचर पढ़ा, क्योंकि साइकोलॉजी है मेंटल बिहेवियर के ऊपर और मेंटल हेल्थ पर, इसलिए मैंने ये सोचा कि ये मैं पढ़ूँ और अपने लोगों तक सर्विस पहुँचाऊँ। ग्रेट। इफ़ वी गो बाय द बुक्स, तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि नफ्सियात का मजमून इंसान के रवैयों और उनके किरदार के ऊपर है और यही पैशन आपको साइकोलॉजी की तरफ ले? जी जी बिल्कुल। जी जी सर। ओके सर, दूसरा सवाल मुझसे मेरा आपसे ये है कि आप क्या समझते हैं, व्हाट इज़ मेंटल हेल्थ? एक ज़हनी तौर पर सेहतमंद इंसान को आप कैसे डिफाइन करते हैं? अच्छा सर, जैसे बायोलॉजिकल हेल्थ होती है और फिज़िकल हेल्थ है, फिर उसके बाद थर्ड में हम प्रियोरिटी देते हैं मेंटल हेल्थ को। हालांकि ऐसे नहीं होना चाहिए, हमें सबसे पहले प्रियोरिटी देनी चाहिए मेंटल हेल्थ को। प्राइमरी इज़ अ मेंटल हेल्थ। वो क्यों, वो भी बताता हूँ। क्योंकि अक्सर बीमारी हमें मेंटल हेल्थ की वजह से ही होती है। अगर आप डायबिटीज़ देखें, अगर आप ब्लड प्रेशर देखें, मायोकार्डियल इन्फेक्शन देख लें, हार्ट पेशेंट देख लें, सारे कहीं ना कहीं वजह, स्ट्रोक देख लें, कहीं ना कहीं वजह आपको मेंटल हेल्थ में ही मसला मिलेगा। क्योंकि इंसान इतना बिजी हो जाता है अपने लाइफ में, पैसे कमाने में, और तो उनको अपना मेंटल हेल्थ की परवाह ही नहीं रहता और इस चीज़ को वो लोग समझते ही नहीं। इनडायरेक्टली मेंटल हेल्थ ही इफेक्ट करती है आपकी फिजिकल और बायोलॉजिकल हेल्थ पे। ये अवेयरनेस हमने अपने आवाम को देनी है। जब तक आपकी मेंटल हेल्थ ठीक नहीं होगी, आपकी बायोलॉजिकल और फिजिकल हेल्थ भी ठीक नहीं होगी। एक इंसान के पास हाथ है, पैर है, सब कुछ है, मगर उसके पास मेंटल हेल्थ ही नहीं है, तो फिर वो अपनी ज़िंदगी गुजार नहीं सकता। वो माजूर है, वो ज़हनी तौर पर माजूर है। जब वो ज़हनी तौर पर माजूर है तो फिर वो अपना काम ही नहीं दिखाएगा और अपना जो क्वालिटीज़ है वो लोगों तक नहीं पहुंचा सकेगा। ग्रेट सर, इट्स ऑलवेज अ प्लेजर लिसनिंग यू। दिल तो चाहता है कि हम सुनते ही जाएं और बातें ही करते जाएं, लेकिन चूंकि वी हैव द लेस टाइम, तो मैं अपने तीसरे सवाल की जानिब आऊँगा। हाउ डू यू सी, आपको क्या लगता है कि जो साइकोलॉजिस्ट या नफ्सियात के साथ एक स्टिग्मा जुड़ा हुआ है,
وہ اسٹگما اگر ایک بندہ ہے جو اس سبجیکٹ میں ہے، انرول ہے یا پریکٹس کر رہا ہے، جو آنے والے لوگ ہیں ان کے ذہنوں میں ایک اسٹگما اس بات کا ہے کہ اگر سائیکالوجسٹ ہے تو پاگل پن ہے اور سیویئر بیہیویئرز ہیں، ایکسٹریم بیہیویئرز ہیں. تو اس اسٹگما کو دور کرنے کے لیے ہم بحیثیت نفسیات دان کیا کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے یہ اسٹگما کے ساتھ ساتھ ایک جاہلیت ہے ہماری عوام کی. اگر آپ ویسٹرن یورپ میں چلے جاتے ہیں، وہ لوگ ایز اے سائیکالوجسٹ آپ کو بہت عزت اور ایک مسیحا کے طور پر آپ کو دیکھا جاتا ہے. یہاں پر ہمارے کوئٹہ میں یا ہمارے پورے پاکستان میں لوگ سائیکولوجسٹ کے اہمیت کو جانتے نہیں ہیں. یہ جو ہم یہ کرتے ہیں، اگر کسی کو کوئی بیماری ہو مینٹل ہیلتھ کی، اس کو کوئی پیر فقیر یا مولانا ویسے مولوی کے پاس لے جاتے ہیں اور کوئی سائیکولوجسٹ کے پاس نہیں لے آتے، تو اس کی وجہ سے مسئلے بڑھتے چلے جاتے ہیں. اس سے ہم کیا کریں، ہم تھرو میڈیا، سوشل میڈیا، تھرو پرنٹ میڈیا ایک اویئرنیس پھیلائے کہ سائیکولوجی کی ڈیفینیشن، سائیکولوجی کریکٹرسٹک، یہ سب کچھ فیلڈ بتائیں تاکہ جو عوام کو یہ پتہ چلے کہ مینٹل ہیلتھ ہے کیا، سائیکولوجی ہے کیا سبجیکٹ، اور یہ لائف سے کتنا ریلیٹڈ ہے. یہ اگر ہم نے اس کی طرف اگر ہم نے توجہ نہیں دیا تو اس سے کتنے نیگیٹو آؤٹ کمز آئیں گے. یہ سب کچھ اگر ہم نے سوسائٹی میں کیا اور ایک پراپر آرگنائزیشن گورنمنٹ کی طرف سے بنے، تو پھر ہمیں کہیں نہ کہیں، جیسے اگر آپ میڈیکل دیکھ لیں، جتنے بھی ڈاکٹر ہیں PMDC سے وہ لوگ ریکگنائزڈ ہے اور ان کو وہاں سے ایک لائسنس ملتا ہے. اگر اسی طرح سے ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے ایک لائسنس ملے کہ ایز اے سائیکولوجسٹ ہم کہیں بھی پریکٹس ہم پرفارم کر سکتے ہیں، پھر جا کے ہم سوسائٹی میں کہیں نہ کہیں اپنا جگہ بنا سکتے ہیں. ابھی اگر آپ ہاسپٹلس میں جائے، کوئی سائیکولوجسٹ آپ کو نہیں ملے گا، نہ ان کا کوئی جگہ ہے وہاں پر. اگر گورنمنٹ لیول پہ کوئی ایسے کام ہو، پھر جا کے آہستہ آہستہ عوام پہ کوئی اویئرنیس آئے گا. ہاں، ہاسپٹل میں ایسا سائیکولوجسٹ بھی ہے، ان کے پاس بھی بہت سارے مسائل کے حل ہوتے ہیں. پھر جا کے ہمارا جا کے کوئی امیج بنے گا جو سوسائٹی میں، جو پھر جا کے جو اسٹگما ہمارے بارے میں بنا ہے کہ جو سائیکولوجی پڑھتے وہ خود بھی پاگل ہو جاتے ہیں یا خود بھی پاگل ہیں. یہ جا کے دیکھو، ہم نے سائیکولوجی کو ریلیٹ کیا پاگلوں سے، حالانکہ نہیں ہے. کاؤنسلنگ الگ چیز ہے، تھراپی الگ چیز ہے. کاؤنسلنگ ہر بندے کو چاہیے، ہر نارمل انسان کو ہم کاؤنسلنگ کرتے ہیں. اسٹوڈنٹس کو جی، اگر ایک ماں، جی اگر ایک صحیح بات ہے سر، اگر ایک ماں اپنے بچوں کو سمجھاتی، یہ بھی ایک طرح سے کاؤنسلنگ ہے. بٹ دے ناٹ نو دا پروسیجر آف کاؤنسلنگ. بٹ ہمیں ایک پروسیجر پتہ ہے کہ کاؤنسلنگ کیسے کرنی چاہیے، اور جی ہیلنگ کہاں، پرابلم کہاں ہے، آئیڈینٹیفائی کہاں کرنا ہے، ہمیں کون سے تھراپیز اپلائی کرنا ہے. یہ چیزیں جب ہم عوام کو بتائیں گے، پھر جا کے عوام میں اویئرنیس پھیلے گی، پھر جا کے اسٹگما ختم ہو جائے گا. گریٹ. ایز ٹو سی دی ٹائم، ہمارا آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ پیشنیٹلی پروفیشنلز آپ کیا سمجھتے ہیں، جو لوگ اپنے پروفیشن کو اپنا پیشن بناتے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ہاؤ ڈو یو سی دس ورڈ، دس ٹرمینالوجی؟ سر کیا ہے، کیا یہ اچھی چیز ہے، بری چیز ہے، ہونی چاہیے، نہیں ہونی چاہیے؟ جو اپنے پیشن کو گول بنا دیتا ہے اور اسی کو اپنی زندگی بناتا ہے، یہی سکسیزفل سوچ ہے اس کی. یہی وہ کامیابی ہے جو آپ کو سکون دے گی. اکثر لوگ چاہتے کچھ اور ہے، کرتے کچھ اور ہے. 10% آف پورے پاپولیشن میں لوگ وہ کرتے جو وہ چاہتے ہیں، اور یہ بہت کم ریشو ملے گا جو چاہتے ہیں وہ کریں گے، کیونکہ اس میں آپ کو بہت سارے ہارڈ ورک کرنا پڑے گا، بہت سارے سیکریفائسز کرنے پڑیں گے، پھر جا کے آپ کو کامیابی آپ کو ملے گی. اور وہ بہت خوش قسمت ہوتے ہیں جس کے پیشن اور گول ایک ہی ہوتا ہے، اور جو اس کا کام ہے وہ بھی وہی ہے جو اس کا پیشن ہے. تو پھر وہ بہت ہی خوش قسمت ہے، کیونکہ وہ کام اس کو کام نہیں لگے گا، اس کو وہ ایک انٹرٹینمنٹ سمجھ کے وہ کام کرے گا. نہ اس میں برڈن ہوگا، نہ اس میں پھر آپ کا مینٹل ہیلتھ بھی بہت افیکٹ ہوتا ہے، کیونکہ جو پیشن آپ کا ہے اسی پہ آپ کام کر رہے ہو، پھر آپ کو نہ اسٹریس ہوگی، نہ انزائٹی ہوگی، نہ کوئی ڈپریشن ہوگا. گریٹ. رضا صاحب، تھینک یو سو مچ. آپ سے باتیں کر کے بہت خوشی ہوئی. مینٹل ہیلتھ کی ہماری سیریز میں ہم آگے بھی ملتے رہیں گے. ایک بار پھر آپ کا شکریہ. تھینک یو سو مچ. تو دوستوں، اٹ واز آل دی ڈسکشن، یہ ساری باتیں آپ کے لیے ہیں، ہمارے سننے اور دیکھنے والوں کے لیے ہیں، اور اس انسان کے لیے ہیں جو ایک ذی شعور ہے، جو ایک ذہن رکھتا ہے، جو ایک سوچ رکھتا ہے.
ایک نفسیات دان کا کام ہماری سوچ اور انسانی کردار کے اوپر ہی ہے، اس کی موڈیفیکیشن کی ہے، اس کی آئیڈینٹیفیکیشن کی ہے اور اس کے سلوشنز کی ہے۔ ہم اپنے تیسرے اور منفرد پروگرام کے ساتھ جلد ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ آپ کا نگہبان۔